अस्सलाम वालेकुम डियर ऑडियंस, दिस इज़ मोहम्मद खान मेहदी विद इनसाइड रियलिटी। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं आज फिर जो हमारे मिडिल ईस्ट के हवाले से जो सेशन है उसमें हम आपको लम्हा ब लम्हा अपडेट कर रहे हैं। जो नई डेवलपमेंट्स होती है, वहाँ पर कोई ब्रेक थ्रू होती है और वहाँ पर कोई डिज़ास्टर रोनुमा होते हैं, इस हवाले से हम अपडेट करें। आज फिर तीन अहम डेवलपमेंट्स के साथ मैं आप के सामने हूँ। इसको मैं आपके साथ इंशाल्लाह शेयर करूँगा विद इनसाइड रियलिटी। और अभी जो मिडिल ईस्ट में जो सबसे ज़्यादा जो सुर्खियों पर है वो उसमें फर्स्ट टाइम एवर इन द हिस्ट्री द इजरायली प्रेसिडेंट इज़ नाउ ऑन विजिट वर यूएई। तो उस वक्त एक बड़ा धमाका हुआ है फिर से यूएई में। एक दूसरे हफ्ते में ये तीसरा बड़ा धमाका है यूएई के कैपिटल सिटी अबू ज़हबी, जो कि इंटरनेशनल रूट और ट्रांजिट का हब कहा जाता है, जहाँ से होकर मुख्तलिफ ममालिक के लिए ख्वाह वो एशियन कंट्रीज़ और दूसरे ममालिक से वहाँ से होकर आगे गुज़रते हैं। एक्सक्यूज़ मी, इट्स लाइक अ पैसेज टू कनेक्ट द रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड, ईदर एशिया और यूरोप। तो इस हवाले से ये अहम डेवलपमेंट ये हुई कि जो कि इज़राइल के साथ जो अरब का जो क्लोज होता हुआ टाइस किसी से ढकी छिपी नहीं, वो दिन ब दिन आए रोज़ इस चीज़ को स्ट्रेंथन कर रहे हैं। पैलेस्टाइन कॉज से उन्हें कोई गरज नहीं रहा और वो आए रोज़ एक इज़राइल को जो एक न्यू रोल देने के लिए वो दर पे नज़र आते हैं। अनफॉर्चुनेटली इस हवाले से बताएंगे। और जो यमनियों ने जो अटैक किया है उसका क्या कॉन्सिक्वेंसेस होगा, कितना सीवियर था। और इसके अलावा और जो तूफ़ान यमन 3 के नाम से यमनियों ने अपने तीसरा जो मिशन जो वॉर है वो ऑपरेशन स्टार्ट किया है। और याहिया सरी उनके स्पोक्समैन ने ये ऐलान किया है कि वो बड़े डेवलपमेंट करने जा रहे हैं। इन सब के मुतालिक हम आपको डिटेल में बताएंगे। इससे पहले हमारे ऑडियंस से, न्यूली ऑडियंस से गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक कर लें और इसको शेयर कर लें ताकि आप हमारे साथ जुड़े रहें और जो न्यूज़ जो रियलिटी है, ग्राउंड रियलिटी से आप बाखबर रहें। हम कोशिश करेंगे कि आपके साथ जो रियल फैक्ट्स एंड फिगर्स है उसको आप तक पहुँच जाएँ। तो हम चलते हैं हमारी आज की स्टोरी की जानिब। इनसाइड रियलिटी क्या है इस हवाले से ये है कि अबू ज़हबी के ऊपर जो मेरे पास अरब न्यूज़ के सोर्स के मुताबिक उन्होंने फिर से अबू ज़हबी पर यमनी फोर्सेस ने हमला कर लिया है। और ये बड़ा ही बिग डेवलपमेंट है क्योंकि इससे पहले रिटेलिएशन में उन्होंने एक सादा में यमनी एक प्रिजन पे जो एक कैद खाना है उस पर वॉर के उस पर ऑपरेशन किया था, उस पर बॉम्ब गिराया था और उसमें 87 डेथ हुई थी और मोर देन 200 कैजुअलिटीज़ देखने में आए थे। उसकी रिटेलिएशन बड़ा सख्त था, सीवियर था। और अरब टीवी के मुताबिक वो रात को बड़े गूंजदार आवाज़ें सुनी गई उस इहाते में, मगर कैजुअलिटीज़ के फ़िलहाल यहाँ पर रिपोर्ट नहीं है। और जो यमनी तर्जुमान का कहना है, जो स्पोक्समैन है उनका कहना है कि अबू ज़हबी के जो स्ट्रेटेजिक मेन अहम लोकेशंस को उन्होंने फिर से हिट कर लिया है और उनकी जो एयर डिफेंस क्राफ्ट सिस्टम है वो फेल हो गए हैं। और उन्होंने जुल्फ़िकार मिज़ाइल जो मिज़िल है उनसे उन्होंने उस पर हमला किया है और इसका नाम रखा है ऑपरेशन तूफ़ान यमन 3। पहले नाम था तूफ़ान यमन 2 का, अब उन्होंने रखा है इसका नाम तूफ़ान यमन 3। और कैजुअलिटीज़ का फ़िलहाल यहाँ पर कंफर्म नहीं है। और जब इज़राइल के सदर का वहाँ पर जो दौरा है, यकीनन इसके लिए भी एक उन्होंने वाज़िह अंदाज में एक रिस्पॉन्स दिया है क्योंकि यमन, इज़राइल, अमेरिका और सऊदीया सब को अपना एक मुकम्मल एक हरीफ समझते हैं, उनको स्पॉन्सर करने वाला वीपन्स, आर्म, एमुनिशंस के लिए। तो यमन इसको भी, इज़राइल को भी एक पैगाम देना चाहते हैं कि आप भी हमारे पंजे से, आप भी हमारे गैज़ व गज़ब से दूर नहीं है। इसलिए खौफ व हरास के सी फ़िज़ा है। और यूएई के अथॉरिटी ने जो लोकल एडमिनिस्ट्रेशन है और अबू ज़हबी के उन्होंने जो मकामी जो एयरपोर्ट से वहाँ पर जो फ़्लाइट्स है उसको कैंसिल कर लिया है। देखें, जब फ़्लाइट्स पे
یہ ان تمام چیزیں جو یہاں سے سینکڑوں ہزاروں پروازیں ہوتی ہیں وہ اکثر معطل ہو جاتے ہیں، تو کتنا ان کو دھچکا لگتا ہوگا اور کتنا بلینس آف روپیز ان کو نقصان ہو جاتا ہے۔ ابوظہبی کے اگر ہسٹوریکلی جو میں آپ بات کہوں تو وہ 2019 سے پہلے یمن وار میں وہ کافی انوالو تھا، وہ کافی سپونسر کیا، کافی ملٹریلی پولیٹیکلی انہوں نے سعودی عرب کو کافی انسائٹ کیا اور یمن پہ ایک وحشیانہ بمبارڈمنٹ کا طوفان جاری کر لیا۔ ابھی اس حوالے سے کافی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹس دیکھنے میں آ رہے ہیں، ڈسپائٹ کی جو بروٹل وار ہے اور ان کی عام ریس وہ سارے اب کمپلیٹلی فیل ہو گئے، کلیپس ہو گئے، اب ان کو کافی ہزیمت کا سامنا کرنا پڑا۔ مگر 2019 میں انہوں نے اپنا رویہ چینج کیا تھا، تھوڑا سا انہوں نے بیک سٹیپ لیا تھا، پھر 2019 کے بعد 2020 میں پھر انہوں نے پھر اس میں انٹری شروع کر لی۔ تو ان کو بھی پہلے وارن کیا تھا انہوں نے کہ ابوظہبی کو کہ آپ اس جنگ میں نہ کودیں، ہم نیکسٹ ہمارا جو حملہ ہو سکتے ہیں وہ آپ پر کر سکتے ہیں، کیونکہ امریکہ آلریڈی پریشان ہے۔ امریکہ کی سارے وارز، ایمنیشن، جو اکنامک جو ان کی پریشرائز کرنے کا جو مشن تھا، انہوں نے ملٹریلی سپورٹ کیا سعودیہ کو، وہ تمام فیل ہو گئے۔ آئے دن یہاں پر ہوتی دو دے آر مائنر ان گروپ، مائنر ان ملٹری، مگر انہوں نے نجران پر، ریاض پر آئے دن میزائل داغے جا رہے ہیں اور امریکن جو اینٹی بیلسٹک میزائل سسٹم فیل ہو رہے ہیں۔ تو یہاں پر جو ابوظہبی ہے اس کو بھی پریشرائز کیا کہ آپ دوبارہ سے اس جنگ کو جوائن کر لیں۔ تو انہوں نے امریکہ کی یہاں پر پھر سے اس جنگ کو، جو کہ بڑا بمپی جورنی رہا ہے عرب کولیشنز کے لیے، انہوں نے پھر جوائن کیا، تو انہوں نے اس کا کرارا جواب دیا ہے۔ اب ان کے پرخچے اڑ گئے ہیں اور کافی خوف و ہراس کا سما ہے، اور انٹرنیشنل جو ٹورسٹ ہے، انٹرنیشنل جو فورنرز ہیں، ان کو بھی کہا گیا ہے کہ آپ یہاں سے ایگزٹ کر جائیں، کیونکہ کسی بھی وقت وہ انہوں نے ان کا کہنا تھا، یمن کے جو اسپوکس مین ملٹری یحییٰ سری کا کہنا تھا کہ ہم کوئی سرپرائز دینے جا رہا ہے۔ یہ بہت بڑا اعلان ہے کہ، اور انہوں نے وہ جگہ اور وہ ٹائم فی الحال نہیں بتایا۔ المیادین ٹی وی کے مطابق دبائی's ابوظہبی ایئرپورٹس ہیو بین کلوز آفٹر دی بمبارڈمنٹ، اس کے بعد اس کو خالی کیا گیا ہے، اور اسپوکس مین کا کہنا ہے دے ول ایشو اے بگ ڈکلیریشن اباؤٹ دیئر آپریشن طوفان یمن 3۔ یمنی اسپوکس مین کا کہنا ہے کہ ہم بڑے ایک ڈیولپمنٹ اور بڑے ایک ڈکلیریشن اعلان کرنے جا رہے ہیں، وہ ٹائم فریم اور جو ایکچول وہ نہیں بتایا، مگر ان کا کہنا ہے کہ ہم وہ ایک بڑے اعلان کرنے جا رہے ہیں، کہ مگر وہ اعلان کیا ہوگا اس کو دیکھنا ہوگا، فی الحال اس کے بارے میں نہیں بتایا۔ اگر میں اس کے علاوہ اسرائیل کے ساتھ اس کی جو ریسنٹ جو ٹاکس ہے، یہ تاریخ میں پہلی بار کسی اسرائیلی جو پریزیڈنٹ ہے اس کے مڈل ایسٹ کا دورہ ہے۔ یہ انفارچونیٹ ہے مسلمانوں کے لیے، اسپیشلی when Israel is an occupier, hegemonic power, and she is illegal state. Despite she is demonstrating her utmost cruelty and utmost brutal power in the region, the Arab countries, the so-called Arab shameless countries, are inviting Israel and its president and bestowing them and conferring them with awards, military awards, civilian awards. This is so shameful act, and obviously اس سے ہمارے ایک پیلسٹائن کوز ہے، اس کے بھی اثر پڑے گا، اور کشمیر کوز ہے، اور یہ انٹروائنڈ ہے یہ دونوں امت مسلمہ کے لیے جو دو بڑے اہم چیلنجز ہیں، پیلسٹائن کے ایشو اور اس کے بعد کشمیر کوز ہے۔ اس کے اوپر عرب حکمرانوں کے اوپر جب بھی ان کو کوئی دھچکا لگتے ہیں تو صف اول پر پاکستان آ جاتے ہیں، ان کی پروٹیکشن کر جاتی ہے، مگر ہمارے جب جو بیسک کور ایشو ہیں ان کے اوپر آ جاتے ہیں تو یہ بیک دکھاتے ہیں، اسی لیے کہ ان کے وہ ایمان پہ اور اپنے خودی پہ بلیف نہیں کرتے، رادر مغرب کو اپنا سیویئر اور سیف گارڈ کرنے والا سمجھتے ہیں، اس لیے ہر آئے دن ان کی جو پروٹیکشن ہے وہ فریجائل ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ جو ان کے مزاحمت کے جو فورس ہے، وہ انصار اللہ ہو، حزب اللہ ہو، حماس ہو، یہ ایک نئے جذبے اور قوت کے ساتھ آگے بڑھتے ہیں، کیونکہ انہیں جو جذبہ ان کی شہادت ہے اور جو قوت ہے ان سے وہ سرشار ہو چکے ہیں، اور امریکہ بھی اس وار سے پیچھے ہٹتا ہوا نظر آتا ہے۔ اسرائیل کی آلریڈی پریشانی کا سبب ہے، کیونکہ حماس نے جس طرح سے ان کو ریٹیلیٹ کیا، جو ریسنٹ وار ہوئے تھے، جس میں جو یکسر خطے کا جو فضا ہے وہ اب جو ہیجمونک پاور سے جو غاصب حکمران ہیں، اور اسرائیل جو اپنے آپ کو ایک ڈومیننٹ پاور سمجھتا تھا، اب اس کے وجود ہی اب خطرے میں پڑ گئی ہے۔ اس کو چاروں اطراف سے، شام ہو، یمن ہو، سیریا ہو، عراق ہو، ان تمام کے اور سامنے ہی حزب اللہ ان کی دھر پہ بیٹھے ہوئے، کسی بھی وقت اسرائیل اگر ایگریشن کر لے تو زیادہ اس کے لیے مزاحمت جو فورس، مزاحمتی فورس ہے
وہ ان کو کرارا جواب دے سکتے ہیں کسی بھی وقت. اس لیے آپ اسرائیل چاہتے ہیں کہ آپ سافٹ پاور کے ذریعے مڈل ایسٹ کے جو کنٹریز ہیں وہ یو اے ای ہے ان کو اپنے گرفت میں لے لیں اور سعودی عرب پہ اپنا ایک حاوی جو قبضہ ہے اس کو جو سافٹ پاور کے تھرو وہ اس کو آکیوپائی کرنا چاہ رہے ہیں تاکہ امت مسلمہ پھر سے ڈویژن کا شکار ہو. مگر ان کی توقع کے برخلاف چیزیں مزاحمتی فورسز کے حق میں آ رہے ہیں اور ڈسپائٹ 5-6-7 ایئرس ہونے کے باوجود جو یمنی فورسز سے انصار اللہ کہ وہ اپنے جو کاز تھے وہ اپنے جو باؤنڈریز ہیں اس کو کافی حد تک پروٹیکٹ کرنے میں کامیاب ہو گئے ہیں اور آئے دن اس طرح کے اپسیٹ سرپرائز دینا یقیناً جو غاصب قوتوں کے لیے ایک لمحہ فکریہ ہے. ہماری خواہش ہے کہ خطے میں پرامن فضا قائم ہو اور مسلمان ممالک آپس میں امن اتحاد کے ساتھ رہیں. آپ سے پھر ایک بات گزارش ہے کہ آپ ہماری نیولی آڈینس سے ہمارے پیج پر چینل کو سبسکرائب کر لیں, بیل آئیکن پر کلک کر لیں. This was something from my side. Thank you for watching my channel. Take care. اللہ حافظ.